रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। वेलकम टू सुबह की सोच। मैं हूं नम्रा तारिक। मैं हुसैन लियाकत। आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। जो भी जहां से हमें देख रहा है इस वक्त उसको सुबह की सोच में वेलकम करते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं। गुड मॉर्निंग तो कहते हैं लेकिन गुड वीकेंड नहीं था हमारा। इतनी हलचल, मतलब आज ऐसे लग रहा था कि हम अपना मॉर्निंग शो नहीं कर पाएंगे बिकॉज पूरी रात जो डेवलपमेंट्स आ रही थी ऐसे लग रहा था वो हमें सोने नहीं देंगी। कल आपने भी देखा होगा जरूर अपनी टीवी स्क्रीन पे मौलाना फजलुर रहमान ने जिस तरह की कवरेज ली है, शायद ही तारीख का वो एक इट्स नेवर डल डे इन पाकिस्तान पॉलिटिक्स। हाँ ये तो है। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स ऐसी है कि जहाँ पे हलचल होती रहती है, बल्कि हमारे पॉलिटिशियंस हो गए, हमारी पार्लियामेंट हो गई, ये आपको खबरें देते रहते हैं। आपकी जो है ना दिन को क्या कहते होते, कभी गमगीन कर देते हैं, कभी खुशगवार कर देते हैं। और जो कल का दिन था उसकी जो हलचल थी, सॉरी, उसकी जो एक तासीर थी वो ना ही खुशगवार करने वाली थी ना ही अफसरदा करने वाली थी। वो सस्पेंस था और वो ऐसा सस्पेंस था जो बल्कि वो सस्पेंस खत्म नहीं हुआ। मजे की बात है आज भी नाजरीन 12:30 बजे का टाइम दिया गया कौमी असेंबली के इजलास के लिए। अब यहाँ पे एक बार सरप्राइज है क्या, इसको थोड़ा सा इलैबोरेट तो करें। इसको इलैबोरेट ये करते हैं जी कि आईनी तरमीम होने जा रही है। जुडिशल पैकेज का जो शोर शराबा शोर और गुल बहुत दिनों से जारी था, अब उसके लिए ये किया जा रहा है कि वो टेबल होने के बाद अब वो पास हो जाए और आईनी तरमीम करने में एक बार फिर से हमारी हुकूमत कामयाब हो जाए। और आईनी तरमीम का जो मुसवदा है, मजे की बात है, वो अभी तक पेश नहीं हो पाया। अख्तर मेंगल साहब को सुना ये है कि राबता किया गया वजीर आजम की जानिब से, तो उन्होंने कहा कम से कम मुझे आप मुसवदा तो भेज दे। उसके बाद फिर अगर मौलाना फजलुर रहमान की बात की जाए तो उन्होंने भी कहा कि हमें मुसवदे में कोई इतनी खास मतलब जिस तरह से एक्सप्लेन करना चाहिए उस तरह से हमें पता नहीं है कि मुसवदे में क्या है। लेकिन बहुत सारी जो न्यूज़ के जराए उनके मुताबिक मुसवदे में क्या क्या किया जाने वाला है, उसमें क्या शिकें ऐसी हैं जो शामिल हैं तरमीम के हवाले से, उन पे बातचीत इस वक्त जारी है। बिल्कुल। और वो तो ऑब्वियस है कि एज बढ़ाना जजेस की सीधी बात है कि ये चाहते ये हैं कि जिस तरह बाकी सारा सिस्टम इनके कंट्रोल में है, इसी तरह से जुडिशरी भी इनके कंट्रोल में आ जाए। ये बैठ के फैसला कर लें कि कौन होगा चीफ जस्टिस, कौन होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस। और मेरा ख्याल है कि कोई अदालतों के नाम भी तब्दील करने का आईनी अदालत जो है वो बनने जा रही है। सो दैट इज वेरी वेरी स्ट्रेंज थिंग्स दैट हैपेंस इन पाकिस्तान पॉलिटिक्स। लेकिन मीनवाइल ये तमाम तर चीजें हम आगे जाके डिस्कस करेंगे। लेकिन एक अच्छी खबर भी है, वो ये है कि पेट्रोल की कीमत 10 रुपए कम कर दी गई है और अब आपको पेट्रोल सस्ता मिलेगा। और मेरे लिए तो बहुत खुशी की खबर ये है कि नई कीमत 250 रुपए तक, कम से कम 2500 रुपए का आप 10 लीटर पेट्रोल को डलवा सकते हैं। कितनी कीमत हो गई जी? 250 हो गई। एग्जैक्टली 250 है। एग्जैक्टली 250 हो गई। मुझे प्लीज 150 वाला फिगर एक बार फिर से चाहिए। याद है आपको पाकिस्तान मुझे तो 66 वाला चाहिए जो डलवाते हैं, 66 वाला चाहिए। मुझे याद है, लेकिन मैं आपसे कह रही हूँ ना, एक बार पहले भी हमने प्रोग्राम में ये बात की थी कि प्लीज अभी 150 तक ले जाए ना, फिर हम लोग अगले की डिमांड में अभी 250 से 150 तक चलते हैं, फिर उसके बाद हम अगली बातचीत करना शुरू कर देंगे। लेकिन फिर भी खुश आइंद है भाई कि 10 रुपए जो है ना पेट्रोल की कीमत में कमी हुई है और इसका इत्तला कर दिया गया गालिबन रात से, और इतलाक होने के बाद कम होती रहे, है ना, कम होती रहे, एटलीस्ट 150 तक आ जाए। 68 वाला आपका कौन सा फिगर है? मेरा है 66 वाला। 66, दैट्स मियां साहब के। हाँ मियां साहब अच्छा मेरे जहन में 150 वाला है, सो आई विल गो फॉर 150। ओके हो गया जी, आगे बढ़ते। चलें जी आगे बढ़ते हैं। हम बड़ी ही डिटेल में बातचीत करेंगे क्या हुआ कल और आज क्या होने जा रहा है उस पर, लेकिन हमारे पास कुछ शॉर्ट स्टोरीज हैं, पहले आपके साथ वो शेयर करते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस जो है ऑब्वियसली एक बहुत जरूरी चीज है। आपको पता है कि उसके लिए दुनिया पाकिस्तान नहीं पाकिस्तान में आपको पता है पुलिस टॉर्च लेके जरूर आती है। भाईजान क्या नाम है, क्या काम करते हैं, लाइसेंस दीजिएगा अपना। अच्छा CNIC दे दें तो पाकिस्तानी पुलिस भी लाइसेंस जरूर मांगती है। ड्राइविंग लाइसेंस के लिए फीस में इजाफा हुआ। वैसे हमारी पुलिस तो वो जब टॉर्च लेके आती है ना बड़े मशकूक अंदाज में, ऐसे लगता है पता नहीं क्या स्कैन करने लगे। उसमें भी अगर आप गलत हो तो एक फीस लगती है। हाँ फीस लगती है, आप फीस अदा ये आपका टैलेंट है कि आप पुलिस को कहाँ पे राजी कर लेते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन फिलहाल जो है ड्राइविंग लाइसेंस के लिए नाजरीन फीस में इजाफा कर दिया गया। पंजाब हुकूमत ने लाहौर समेत तमाम शहरों में ड्राइविंग लाइसेंस जो है उसके लिए फीस के जो एक स्ट्रक्चर था, एक जो ढांचा था, झांटा कहने लगी थी मैं ढांचा था, उस पर नजरसानी की और फिर इजाफा किया गया है इसमें। अब ये इजाफा जो है 20 साल के बाद हुआ और इससे लर्नर और कार मोटरसाइकिल लाइसेंस समेत मुख्तलिफ किस्म के जो भी लाइसेंसेज हैं उनकी फीस पर असर पड़ा है। और जो नई फीस का मकसद है वो इस अमल को जरा स्मूथ करना, गवर्नमेंट ये कह रही है
کہ اس کو اسموتھ کرنا ہے اور جدید جو انتظامی اخراجات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے کیا گیا, اور پھر ساتھ ہی شہریوں پر بھی یہ زور دینا تھا کہ وہ ممکنہ قانونی مسائل سے بچنے کے لیے ضوابط کی تعمیل کریں. آئی ہوپ سو کہ جن جن لوگوں کے پاس ان کے لائسنسز نہیں ہیں یا کہیں کھو چکے ہیں وہ اپنے لائسنس بنوا کے ہی پھر اس کے بعد جو ہے جو لائسنس کی سٹوری ہے نا, یہ پاکستان میں بہت ڈیفرنٹ ہے, دنیا میں اس سے بالکل 360 ڈیفرنٹ ہے. کیونکہ دنیا میں کسی بھی جو ایسی کنٹری, دبئی ہو گیا, یو کے ہو گیا, ان کی میں مثالیں دے سکتا ہوں کہ وہاں پہ لائسنس کو آپ کی نیشنلٹی سمجھا جاتا ہے, اور وہاں کا لائسنس نمرا اتنا مہنگا ہوتا ہے کہ آپ کی سوچ ہے, مطلب آپ کی اگر سیلری ہے نا, اس سیلری کو آپ ڈبل کر لیں تو اتنا مہنگا اس کا لائسنس ہوتا ہے. لیکن ایک دفعہ جب آپ کے پاس لائسنس آ جائے پھر وہ پوری دنیا میں ویلڈ ہوتا ہے. انہوں نے اپنے نظام کو اس طرح کیا, وہی اچھی بات ہے, مطلب کتنا زیادہ مہنگا ہوتا ہے. آپ اسلام آباد کے لائسنس کی بات کر لیں تو 10-12 ہزار روپے اگر فاسٹ ٹریک پہ آپ لائسنس لینا چاہیں تو بن سکتا ہے. اس سے آدھی قیمت میں پنجاب کا لائسنس ہوگا, لیکن یہ بنوانا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اچھا جی, آگے بڑھتے ہیں. اب نمرا نے آپ کو ایک اضافے کی خبر بتائی, اس سے پہلے ہم نے ایک کمی کی خبر بتائی. اب ہم آپ کو بتائیں گے آئی ٹی کے حوالے سے ایک بڑا ہی زبردست اقدام ہے جو کہ کے پی کے گورنمنٹ کی جانب سے سامنے آیا ہے. کے پی کے گورنمنٹ نے انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ ایک جدید ڈیجیٹل انٹرنشپ پروگرام متعارف کروایا ہے, اور یہ پروگرام وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کی قیادت میں شروع کیا گیا. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جو نوجوان گریجویٹس ہوتے ہیں ان کو جو ڈیفرنٹ آپ کی آئی ٹی کی صنعتیں ہیں اس کے حوالے سے ان کی مہارتوں کو لیس کرنا ہے, ان کی ملازمتوں میں جو صلاحیت ہے جو آئی ٹی کے حوالے سے جس میں کمی ہے اس صلاحیت کو ابھارنا ہے. اور گوگل اور ٹیک ویلی کے ساتھ تعاون کا ایک اور اہم یہ قدم ہے. اس شراکت داری سے ہوگا کیا نمرا کہ 5000 جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو خیبر پختونخوا کے نوجوانوں کو ڈیجیٹل مہارتوں کی اسکالرشپس فراہم کی جائے گی گورنمنٹ کی جانب سے. دیٹ از ویری گڈ. ہم سنتے یہ تھے کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ کرنا ہے. مریم نواز کی جو تقاریر ہوتی تھی الیکشن میں کہ ہم آئی ٹی سٹی بنائیں گے, لیکن آئی ٹی سٹی انفارچونیٹلی ابھی ہمیں پنجاب میں بنتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. پنجاب اور پاکستان میں ہو یہ رہا ہے کہ ٹویٹر بند ہو رہا ہے, سوشل میڈیا بند ہو رہا ہے, فری لانسرز کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. لیکن یہ بڑا ایک اچھا اقدام ہے خیبر پختونخوا حکومت تھوڑی کرتی ہے, وہ تو شارک کر جاتی ہے نا انٹرنیٹ کے جو مسائل ہوتے ہیں اور ہمیں جو سفر کرنا پڑتا ہے خاص طور پہ ہمارے فری لانسرز کو یا پھر انٹرپرینورز کو, تو وہ تو ہو جاتا ہے نا, وہ شارک کرتی جاتی ہے. آپ بھی تو ویسے ہی حکومت کو بلیم کرتے چلے جا رہے ہیں. چلیں معافی طلب کی جائے آپ کی جانب سے. چلیں جی آگے چلتے ہیں. آپ کے ساتھ ایک اور خبر میں بھی شیئر کرتی ہوں. پاکستانی اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کی عالمی روبوٹک مقابلوں میں گیس کریں کون سی پوزیشن آئی ہوگی؟ اچھی پوزیشن آئی ہوگی, پہلی 3 میں سے کوئی ایک ہوگی. تیسری پوزیشن حاصل کی, اور سلیم حبیب یونیورسٹی کراچی سے مرزا اریب بیگ ان کا نام ہے. پھر اس کے بعد زرش مجید شیخ, آئی ہوپ سو کہ میں نے ان کا نام ٹھیک پروناؤنس کیا ہوگا. اور اس کے علاوہ سیدہ فاخرہ زرش, دیٹس ویری نائس نیم, ویسے میں نے اس سے پہلے کبھی یہ نام سنا نہیں ہے. اور اس کے علاوہ سیدہ فاخرہ جلال کو ٹوکیو میں ریجن 10 روبوٹکس مقابلوں میں تیسری پوزیشن انہوں نے یہ حاصل کی ہے. اور ان کا جدید پروجیکٹ جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ان کا یہ جو روبوٹک پروگرام ہے اور اس کی وجہ سے انہوں نے یہ مقابلہ جیتا. عالمی سطح پر بھی پاکستانی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی صلاحیتوں کو اور ان کی اوبویسلی انٹیلیجنس کو یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس کسی سے کم نہیں اور کسی سے پیچھے نہیں ہیں. بالکل ایسی ہے, اور شب کی سوچ میں ہم اس طرح کی بہت ساری سٹوری شامل کرتے ہیں جہاں پہ پاکستانی اسٹوڈنٹس, پاکستانی کھلاڑی پوری دنیا میں ہمارا نام روشن کر رہے ہیں. اور اس سیگمنٹ کا بھی مقصد یہ ہے کہ جو پازیٹیوٹی ہے پاکستانی معاشرے میں اس کو پوری دنیا تک پہنچانا ہمارا کام ہے, اور وہ ہم پہنچا رہے ہیں. کیونکہ ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ ہم صرف نیگیٹیوز کی طرف ہی جاتے ہیں, اور پہلے سیگمنٹ کو نا ہم پازیٹیوز میں ہی کبھی کبھار رکھتے ہیں. کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ کبھی خبر ہی نہیں ہوتی سر, آپ کہہ رہی ہیں. ہاں خبر اتنی بری ہوتی ہے, صحیح بات ہے, تو وہ ہمیں مجبوراً کرنا پڑتا ہے. لیکن ہماری کوشش ناظرین بہرحال یہ ہوتی ہے کہ جو کچھ اچھا ہو رہا ہے حکومت کی طرف سے ہو رہا ہے یا ہمارے انفرادی طور پہ ہماری کسی شخصیت کی طرف سے کچھ بھی ہو رہا ہے تو ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں. بالکل ایسی ہے جی. آگے بڑھتے ہیں, اب پاکستان کرکٹ بورڈ کی بات کریں گے. پاکستان کرکٹ بورڈ نے آئی سی سی انٹرنیشنل پینل آف ڈیولپمنٹ امپائرز کے لیے سلیمہ امتیاز کی نامزدگی کا اعلان کر دیا ہے. اور سلیمہ یہ جو مائل سٹون ہے اس کو حاصل کرنے والی پہلی خاتون ہے. سلیمہ امتیاز کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ پاکستان کی ایک بڑی ہی ہونہار وہ امپائر ہیں, اور تقریباً میں اگر غلط نہیں ہوں مجھے شاید یہ یاد بھی ہے کہ 2008 میں
انہوں نے امپائرنگ کا جو ڈیبیو کیا تھا اس کے بعد سے وہ پاکستان کے سیٹ اپ میں موجود ہیں. ان کی بیٹی بھی ہیں جو کہ پاکستان انٹرنیشنل کھلاڑی بھی ہیں اور وہ پاکستان کی جانب سے کافی زیادہ میچز کھیلی ہیں. ان کا نام ہے کائنات امتیاز, جن کو آپ نے ایک نجی ٹی وی چینل کی ٹرانسمیشن میں بھی دیکھا تھا. اور 16 ستمبر کو ملتان میں پاکستان جنوبی افریقہ خواتین کی T20I سیریز میں ناصر حسین, حمیرہ فرخ اور محمد جاوید ملک کے ساتھ امپائرنگ کریں گی جی سلیمہ امتیاز. گڈ لک ٹو یو سلیمہ. اور ونس اگین وہ جو آپ میرے پہ اعتراض کرتی ہے نا وومن امپاورمنٹ, آپ بہت زیادہ بات کرتے ہیں امپاورمنٹ کے حوالے سے. اعتراض نہیں مطلب کہ آپ کہتی ہیں کہ آپ ہائی لائٹ بہت زیادہ کرتے ہیں, تو آپ PCB بھی اسی طرف جا رہے ہیں. اور سلیمہ امتیاز کی یہ جو کارکردگی ہے اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. یہ تو اچھی بات ہے نا, سراہنا چاہیے. ہماری خواتین ہمارے معاشرے کا سب سے قیمتی اثاثہ ہیں, ہماری معاشرے کی خوبصورتی ہیں. ایگزیکٹلی. ایک تو وہ 16 سال سے امپائرنگ کر رہی ہیں, اب ICC پینل میں وہ شامل ہو کے میچ کو سپروائز کریں گی. دیٹ از ویری ویری گڈ. PCB کے اچھا اقدام ہے. آج کم از کم ہمیں نقوی صاحب کو اور PCB کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. کر دیں ایک بار پھر سے اپریشیشن فار محسن نقوی صاحب اینڈ PCB جی. یہ سیو کر لیں ذرا, یہ بھی سیو کر لیں کہ کم از کم ہم نے اچھی بات کی ہے. اچھی بات ہے, ویل ڈن جی. چلیں جی, پاکستان کی پہلی مقامی طور پر تیار کردہ الیکٹرک کار دسمبر میں مارکیٹ میں آئے گی. اور یہ جو پیش رفت ہے ہفتے کے روز وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت الیکٹرک وہیکل کے استعمال سے اس کے حوالے سے ایک جو اجلاس تھا اس کے دوران سامنے آئی. حکومتی بیان کے مطابق اجلاس کے دوران یہ بتایا گیا کہ 2022 سے لے کر اب تک 2 اور 3 پہیوں والی الیکٹرک گاڑیوں کی مقامی پیداوار کے لیے 49 لائسنسز جو ہیں وہ جاری کیے جا چکے ہیں, جن میں سے 25 فیکٹریز نے پہلے ہی ان گاڑیوں کی تیاری شروع کر دی ہے. سو جو بیان ہے گورنمنٹ کی طرف سے اس میں مزید یہ بھی بتایا گیا کہ 4 پہیوں والی الیکٹرک وہیکل کی مقامی جو پیداوار ہے, اگر لوکلی اس کی پروڈکشن کی بات کی جائے تو اس کے لیے پہلا لائسنس سپٹمبر 2024 میں جاری کیا گیا تھا, اور پہلی الیکٹرک کار رواں سال دسمبر میں مارکیٹ میں آنے لگی ہے. آر یو ایکسائٹڈ؟ میں ایکسائٹڈ بہت ہوں, لیکن میرا ایک بچگانا سوال ہے آپ سے. کیا معصومانہ سوال؟ نہیں, میں بچگانا کروں گا. اوکے, پلیز آئی ہوپ سو کہ میرے پاس اس کا جواب ہو. اگر میں نہ پہلے آپ کو بتاتی چلو, اگر میں جواب نہ دینا چاہا تو آپ سمجھ آئیے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا, میرا بچگانا سوال یہ ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ بجلی ہمیں ویسے بھی اتنی مہنگی ملتی ہے یا کبھی ملتی ہی نہیں ہے, تو ہم الیکٹرک گاڑیوں کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ مجھے پتا تھا آپ کیا پوچھنے جا رہے ہیں, اسی لیے میں نے پہلے کہہ دیا. مجھے ایک ریزن بتا دیں ایکسائٹمنٹ کی. نہیں بھائی دیکھیں, ہم لوگ ترقی تو کر رہے ہیں نا, ہم لوگ جس حساب سے بھی آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں آپ نے اتنا اچھا جملہ بول دیا, ہم ترقی کر رہے ہیں, تو ناؤ آئی ایم ایکسائٹڈ. اب جنہوں نے یہ گاڑیاں بنائی ہیں انہوں نے لازمی طور پر اس کے چلنے کا انتظام بھی کیا ہے, وہ بھی پاگل تھوڑی ہیں کہ انہوں نے ویسے ہی بنا دیے. تو حکومت اگر اس کا حصہ ہے, حکومت کی طرف سے اگر آ رہا ہے تو حکومت لازمی طور پہ اس کے لیے جو بھی اقدامات کی ضرورت ہے وہ کرے گی, تبھی اس کے بعد وہ مارکیٹ میں گاڑی لانچ ہونے جا رہی ہے. اللہ کرے اس سے پہلے ہماری IPP سے جان چھڑوا دے. نہیں وہ ٹھیک ہے, وہ تو ایک گریٹر لیول پہ ہے نا. ابھی اس پہ دیکھتے ہیں کہ کیا کیپیسٹی ہے اس کے کیا سین ہے چلنے کا, وہ اس کی ساری جب ڈیٹیلز آئیں گی بعد میں تو پھر اس پہ بات کرنا زیادہ مناسب ہوگا. ابھی تو وہ تھوڑا سا قبل ترقی کا ذکر کیا تو میں ایکسائٹڈ. ترقی ہے, بہرحال ہم تو سپورٹ کریں گے. ہماری نیشن آگے بڑھ رہی ہے جی, آگے بڑھتے ہیں, ہم بھی آگے بڑھتے ہیں, نیشن آگے بڑھتی ہے, ہم بھی آگے بڑھتے ہیں. ڈیپ فیک ویڈیوز کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ کو خبردار کرنا ہے کہ سوشل میڈیا پہ ڈیجیٹل طور پر بنائی گئی ڈیپ فیک ویڈیوز اب ہر طرف بھری ہوئی ہیں, اور اس میں ایک بہت ہی غلط کام ہو رہا ہے جس میں مشہور ڈاکٹرز کا نام استعمال ہوتا ہے, اور وہ مختلف جو میڈیسنز ہیں ان کو پروموٹ کر رہے ہیں. فیس بک اور انسٹاگرام کی بات کی جائے تو وہاں پہ ڈیپ فیک ویڈیوز میں جو بڑے بڑے ڈاکٹرز ہیں جو ٹی وی میں آتے ہیں یا پھر سوشل میڈیا پہ آتے ہیں, اس کی ساکھ کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہے. مطلب کہ ان ڈاکٹرز کا چہرہ لگا لیتے ہیں, اصل میں وہ ڈاکٹرز نہیں ہوتے نا. یہ ناظرین کو بتائیں کہ ڈیپ فیک ایکچولی ہوتا کیا ہے, کہ آپ کسی بھی انسان کی کوئی بھی فیک ویڈیو بنا سکتے ہیں, اور اتنی اسکیم, ہاں اٹس اے اسکیم, اور یہ اتنی حقیقی لگ رہی ہوتی ہے. حسین آپ نے بھی دیکھی ہوں گی یہ ویڈیوز, مطلب کوئی بھی انسان اندازہ نہیں لگا سکتا کہ یہ جھوٹ اور اصل میں یہ وہ بندہ یا بندی نہیں ہے. بالکل ایسے, اور اسی حوالے سے ڈائبٹکس کے لیے بغیر ٹیسٹ کیے میڈیسنز کی تشہیر کی جا رہی ہے. ڈیپ فیک ویڈیوز میں وہ جو ڈاکٹرز آتے ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ثابت شدہ پہلی لائن والی 2 یہ جو دوائیں ہیں یہ مریضوں کو مطلب مار سکتی ہیں, اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں. فارمن کی بات ہو رہی ہے. تو یہ بہت ہی انفارچونیٹ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں جس طرح اس دن بھی ہم بات کر رہے تھے نا کہ کوئی بھی ٹیکنالوجی آتی ہے تو ہم اس کا سب سے پہلے غلط استعمال کرتے ہیں. غلط استعمال کے بعد پوری دنیا جب پورا پاکستان جب اس سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیتا ہے نا تو ہم اس کے بعد کہتے ہیں اوہ
व्हाट इज दिस यार, हम तो ये टेक्नोलॉजी गलत है, हम उस पूरी टेक्नोलॉजी को ब्लेम करना स्टार्ट करते थे. दैट इज वेरी अनफॉर्चुनेट. हाँ, अब देखें जैसे ये आप फॉर एग्जांपल इस्लामाबाद में रहते हो, इस्लामाबाद का जी हम कर लेते हैं डॉक्टर एक्स, सबसे फेमस डॉक्टर है किसी भी मरीज के लिए, दिल के आर्जे का भाई सबसे मशहूर डॉक्टर है. अब डॉक्टर एक्स की वीडियो आप देखेंगे इंटरनेट पे और डॉक्टर एक्स आपको ये बता रहे हैं कि ये वाली दवाई जो है ये इस वाले मर्ज के लिए सबसे ज्यादा मुफीद है. आप लाजमी उनकी बात सुनेंगे और आप वो दवाई वो जो भी अद्वियात का वो जिक्र कर रहे हैं आप जाके वो दवा जरूर खरीद लेंगे. और फिर बाद में आपको पता चलेगा कि वो असल में डॉक्टर एक्स नहीं थे, वो डॉक्टर एक्स का चेहरा यूज करते हुए फेक वीडियो बना के आप तक पहुंचाई गई है. ऐसे तो अब मतलब इससे ज्यादा बड़ी बात मैं क्या बताऊं, कितना मतलब डेवास्टेटिंग है हमारे लिए. बिल्कुल ऐसी है जी. आगे बढ़िए, आगे बढ़ते हैं. फिर आपको सफर का शौक है वैसे? बहुत ज्यादा, अच्छा. एक हद से ज्यादा. और आज आपको वैसे एक ऐसी कंपनी के बारे में बताते हैं जो सफर करने के लिए $1 लाख तक पैसे दे रही है. मुझे प्लीज उस कंपनी के बारे में मजीद अभी मैं खुद भी बता ही रही हूँ, लेकिन मैं चाहती हूँ कि प्लीज मुझे ना उन तक पहुंचा दिया जाए, मिलवा दिया जाए. खैर जी अभी प्लीज प्रोग्राम कर लेते हैं. लेकिन जितना मतलब ये बड़ी बात है ना, सब्र नहीं हो रहा. जी हाँ जी, वैसे बाय द वे ये बात सच है और हकीकत पर मबनी है. CNO डिजिटल खाना बदोशों के लिए एक दिलचस्प ऑफर दे रही है. इस ऑफर के तहत आपको $1 लाख तक दिए जाएंगे जिससे आप दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक का सफर भी कर सकेंगे. ये ऑफर ज्यादातर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स को दी जा रही है ताकि वो दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों को अपने सोशल मीडिया पर प्रमोट करें, ब्लॉगर्स के जरिए उनको पेश किया जाए. और जो कंपनी ऑब्वियसली उनका अपना बेनिफिट ये कि उनको प्रमोशन मिल रहा है और इनकी जो वेबसाइट है वो टूर्स गाइड के तौर पर उसको फिर इस्तेमाल किया जा सके, इनकी जो वेबसाइट है. और फिर ये तो उनके कंपनी के लिए भी बड़ा ये मैंने देखा है कि जितनी भी फ्री ऑफर्स होती है ना वो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट्स के लिए होती हैं. वो वहाँ पे जाते हैं, उनके प्रमोट करते हैं, उनके लिए ब्लॉग्स बनाते हैं, वीडियोस बनाते हैं और उसकी जब तशहीर होती है तो अल्टीमेटली इनको $1 लाख तो मिलेगा. लेकिन क्या पता उधर से $10 लाख आ जाए या इस तरह की चीजें आ जाए. बिल्कुल ऐसा ही है और ये बहुत बड़ी ऑफर है और इन्फ्लुएंसर्स वगैरह के ये तो थोड़े मजे हो जाते हैं. बिल्कुल ऐसे. खैर जी, ये हमारी आज की कुछ शॉर्ट स्टोरीज थी और पाकिस्तानी पार्लियामेंट की हलचल को आपने सबने नहीं भूलना है क्योंकि आज का दिन भी बहुत अहम होने जा रहा है. और हम ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे उस हलचल के बारे में डिटेल में बात करेंगे. हमारे साथ रहें.